सुना देता हूँ जो मेरी कब्र का कतबा होगी। झूठ बोलती हैं। वो जो 35-36 का टोला है ना, वो हमेशा ये इसी परसूट में रहेगा। दे आर टू फाइंड फॉल्ट्स विद माय थिंग्स, यू नो। उन्हें कहो कि मैं ढूंढने से नहीं मिलूंगा, मैं गर्द राह की नकाब लेकर चला गया। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ फराह इकरार, उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप सब जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैर खैरियत से हों, अपने घर वालों से, अपने प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में ज़िंदगी गुजार रहे हों। आज मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं उनकी तारीफ़ में अल्फाज जो हैं वो कहते हैं ना कि सूरज को चिराग दिखाने के मुतरादिफ हैं। जैसा लिखते हैं ना वो दिलों पर ऐसा असर करता है, या तो आपका दिल खुश कर देता है या फिर आपके दिल पर तीर चला देता है, ऐसा ही कुछ होता है। लेकिन कंट्रोवर्सीज़ का शिकार हमेशा रहते हैं। हमेशा जब भी कोई बात होती है वो ऐसे अंदाज से होती है कि खलील साहब ने ये कह दिया, खलील साहब ने वो कर दिया। मैं अक्सर मैसेज करके पूछती भी हूँ कि खलील साहब क्या हो गया, क्यों ऐसी बातें कर दी आपने, ऐसा क्या हो गया। तो आज खलीलुर रहमान कमर साहब, दी वन एंड ओनली, हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? I'm fine। क्यों ऐसी बातें करते हैं आप कौन सी बात? कि ये जो तलाक याफ्ता ख़वातीन हैं इनसे नहीं मिलना, बेगम को मना कर दिया मैंने? बिल्कुल भी नहीं, ये तलाक याफ्ता का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया। झूठ बोलती हैं। जैसे वो 2 टके की इस 2 टके की लड़की कहा था और उसको 2 टके की औरत बना दिया था इन्होंने। देखो मैंने ये जुमला कहा, अगर आप उसको देखें जाके और इनको दिखाएं, वो जो 35-36 का टोला है ना, वो हमेशा ये इसी परसूट में रहेगा कि उन्होंने दे आर टू फाइंड फॉल्ट्स विद माय थिंग्स, यू नो, so that people should not understand it। ये जुमला था, मैंने अपनी बीवी से मेरी जब शादी हुई तो ये मैं पूरी गुफ्तगू सुना के आ रहा हूँ, जिसमें से एक चुटकुला उठाया। वो 15 साल 8 महीने की थी और मैं 19 साल 5 महीने का था। तो मैं अपनी उम्र से ज़रा बड़ा था, तो मैंने उसको 2 बातें कही हैं। मैंने कहा एक तो हुकूमत करना मुझ पर, अच्छा, बस साल में 4-5 दिन बिहेव लाइक ए स्लेव, ताकि मेरा भी कोई भरम रह जाए। और दूसरा, अभी तुम छोटी हो, बिफोर दैट यू गेट मैच्योर्ड, ऐसी किसी लड़की से दोस्ती ना करना जिसका घर टूटा हुआ हो या ब्रेकअप हुआ हो। इसका मतलब ये नहीं होता कि वो बुरी है, उसको आपकी खुशी पसंद नहीं आएगी। और ये आप, इट्स अ वेरी कॉमन थिंग, जो आदमी रो रहा हो उसके साथ अपनी खुशी क्या डिस्कस करेंगे आप? जिस बेचारी के साथ बेवफाई हुई हो उसके साथ बैठ के अपनी शौहर की वफा की बातें करेंगे तो दिल दुखेगा ना। अच्छा खलील साहब, ये बताएं कि कभी ऐसे तो नहीं हुआ कि खवातीन ने आपका बहुत दिल दुखा दिया हो, आपको उनसे कोई शिकायत रही हो? मुझे किसी से शिकायत? क्योंकि लोगों को ये लगता है कि कहीं किसी खातून ने आपका दिल तोड़ दिया था, इसलिए आप ऐसे जुमले कह देते हैं, ऐसी बात कर देते हैं। तो ये जो लिखना शुरू किया, ये किस उम्र से शुरू किया? 7 साल की उम्र में। 7 साल। पहली चीज याद है क्या लिखी थी? हाँ, शेर लिखा पहले। क्या? इसलिए कहा करता हूँ कि पहले मैं शायर हूँ, फिर ड्रामा निगार हूँ। वो मेरे कज़न की डेथ हुई थी, उस पर आबदीदा था बहुत मैं, तो उस पर लिखा हुआ कि कुछ न रह सका जहाँ, वीरानियाँ तो रह गई, तुम चले गए तो क्या, कहानियाँ तो रह गई। क्या खूब लिखा है। तो ये आपके अंदर ही चीज थी? ये अल्लाह की तरफ से था। देखो मैं आई वॉज नॉट इक्वल टू दिस राइटिंग, यू नो। मैं तो इस राइटिंग के बराबर था ही नहीं। अब मिसाल के तौर पर मेरा वो जो गाना है मशहूर, तेरी आंखों के दरिया का उतरना भी जरूरी था, उससे पहले 2 अशार है। वो तो गाना तो मैंने 2012 में लिखा। तो सुना हुआ है ना गाना? जी बिल्कुल बिल्कुल। लफ्ज कितने ही तेरे पैरों से लिपटे होंगे, तूने जब आखिरी खत मेरा जलाया होगा, तूने जब फूल किताबों से निकाले होंगे, देने वाला भी तुझे याद तो आया होगा। ये मैंने 9th क्लास में लिखे थे। तो मैं 9th में नहीं था। मैं 3 साल 1 महीने के बच्चे को 5 साल का करके इन्होंने स्कूल दाखिल करवाया, पहली बात। फिर मैंने 4th नहीं पढ़ी हुई, 4th क्लास नहीं पढ़ी हुई, मैं 3rd प्रमोशन लिया, डबल प्रमोशन लिया मैंने, 5th में आया। तो 9th में क्या उम्र थी मेरी? 11.5 साल। तो 11.5 साल का बच्चा ये लिख सकता है? तो वो मैंने नहीं लिखा, वो उसने दिया तो मैंने लिख डाला। यू गेट इट? इतनी ऐसी वारदात भी नहीं होती तब तक तो। हाँ, मतलब ये मोहब्बत में दिल भी नहीं टूटा होता, किसी ने धोखा भी नहीं दिया होता कि आप ये कहानियों में जो धोखा तो मानते ही नहीं मोहब्बत में। जब मोहब्बत होती है धोखा कहाँ होता है? तो धोखा फिर कहाँ होता है? वो आप उससे वो आपने चुनने में गलती कर दी। शुक्रिया बोलिए उनको, थैंक यू, गिव अ बुके टू हर और हिम। जब मोहब्बत होती है तो धोखा नहीं होता। मोहब्बत में आपका ख्याल है जब मोहब्बत होती है, देखिए दिस इज द राइट सेंटेंस, जब मोहब्बत होती है तो धोखा नहीं होता।
وہ آپ کا بڑا خوبصورت جو ابھی بڑا OST بڑا مشہور ہوا, ڈرامہ بھی ماشاءاللہ سے بڑا زبردست رہا میرے پاس تو فقط میرے دل سے اتر جائیے گا, یہ یہی تھا نا. تھینک یو ویری مچ. بچھڑنا مبارک, بچھڑ جائیے گا. تو جب کوئی چھوڑ کے جاتا ہے تو خلیل صاحب اس کا دکھ تکلیف ہاں وہ منائیے, جیسے خوشی, دیکھیں خوشی جب ملتی ہے وہ اپلیکیشن دے کے لیتے ہیں خوشی, نہیں تو غم ملے گا اس کو بھی اسی طرح سیلیبریٹ کیجیے. غم کو سیلیبریٹ کرتے ہیں, آپ کرتے ہیں غم کو سیلیبریٹ؟ کیا سیلیبریشن؟ دیکھیے اللہ اور بندے میں سب سے بڑا فرق کیا ہے؟ بے بسی. تو بے بس ہو جاؤ تو خوش ہو جاؤ, آپ اللہ کے قریب ہو جاتے ہو. بے بسی میں بس والا تو وہی ہے نا, تو غم جو ہے وہ بے بسی کا نام ہے, انجوائے کیجیے اس کو. جب آپ ڈرامہ لکھ رہے ہوتے ہیں, جب آپ کے کرداروں کو لکھ رہے ہوتے ہیں یا کنسیو کر رہے ہوتے ہیں, تو کیا اسی معاشرے, اسی سوسائٹی سے لوگ مجھے بتا دیجیے کون سے لوگ, کون سے کریکٹر ہیں جو اس معاشرے کے نہیں تھے جو میں نے ڈرامے لکھے؟ ارے میں ملا, وہ کہیں رہ گئے میرے تحت الشعور میں, میری یاداشت میں. اگر آپ کو یہ کہا جائے کہ جو کچھ آپ نے لکھا, بنایا, تخلیق کیا, اس میں سے کوئی ایک ایسا پسندیدہ کردار بتائیں. سب پسند ہے, جب میں لکھ رہا ہوتا ہوں عشق ہوتا ہوں اس کا. خلیل صاحب عموماً آپ کو دیکھا جاتا ہے, ہم ولاگس میں, ویڈیوز میں, کچھ ٹاک شوز پر بھی ہم نے دیکھا آپ بہت غصے میں ہوتے ہیں, بہت جذباتی ہوتے ہیں. پہلی دفعہ میں نے بھی ٹیلی ویژن پر ایک بار دیکھا, آپ نے ایک خاتون کو ایسا برا بھلا کہہ دیا, وہ کلپ میں نے دیکھا. برا بھلا نہ کہنا, مجھے بھی اچھا نہیں لگا, مجھے بھی اچھا نہیں لگا. تو یہ ایسا کیوں ہو جاتا ہے؟ کیا اچھا نہیں لگا مجھے بتاؤ؟ اس کی بدتمیزی تمہیں اچھی لگی؟ میں نے اس سے پہلے منت کی اس کی, کیونکہ اس کا ٹریک ریکارڈ مجھے معلوم تھا. میں نے باقاعدہ منت کی, اور اس میں نے ایک لفظ استعمال کیا, اس سے زیادہ ترلے کا لفظ نہیں ہو سکتا, للہ. کیا سوچتے ہیں ہمارے معاشرے کی عورت, ہماری عورت جس پہ جیسے آپ نے کہا کہ وہ پرائڈ ہے میرا, کیا سوچتے ہیں؟ جو ماڈل ہو سکتا ہے, جس پر اس کو آپ یو کین میک اے ریفرنس آؤٹ آف اٹ, وہ میرا گھر ہے. صحیح. تو دنیا کی طاقتور ترین خواتین رہتی ہیں یہاں. اچھا, آپ پہ حکم چلاتی ہیں آپ کی بیگم؟ حکم چلاتی تو چھوٹا لفظ, حکمرانی کرتی ہے. ارے بھائی چھوٹا لفظ. بیٹی آپ کی ان سے زیادہ میری ماں نے اتنا نہیں ڈانٹا جتنا میں نے, جتنی ڈانٹ میں نے بیٹیوں سے کھائی ہے. اچھا. آج بھی کھا رہا ہوں. ایون وین دے ٹو آف دم ہیو گاٹ میرڈ, تو ان کی مہربانی ہے کبھی وہ میرے کسی کام کو اپریشیٹ بھی کر لیں, ورنہ ڈانٹیں سننی پڑتی ہیں. اچھا, ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, اگر میں آپ کی بہت سی چیزوں پر تنقید کرنے لگوں اور کرو, میں جواب دیتا ہوں. نہیں, ویسے ایک ایزیوم دیکھیے احترام سے کوئی میرے ساتھ بات کرے, ڈسکشن کرے, وہ میں نے طلاق یافتہ خواتین والی بولی, کیونکہ اس میں طلاق یافتہ کا لفظ میں نے کبھی استعمال ہی نہیں کیا. پھر انہوں نے کہا کہ جو وہ آپ نے خود ہی بتا دیا کہ میری غلام بن کے رہو, بیگم سے کہا گیا, یہ بھی بہت زیادہ. میری غلام بن کے میں نے کہا مجھ پر حکومت کرنا, لیکن 3-4 دن, 4-5 دن یہ لفظ تھا, بہیو لائک اے سلیو, تاکہ میرا بھی کوئی بھرم رہ جائے, یہ جملہ ہے. اگر اب 365 دنوں میں اگر 4 دن وہ غلامی کر لیتی جو اس نے کبھی نہیں کی, تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اچھا, وہ غلامی کیا ہو سکتی تھی؟ ہم جس طرح میں اس کی باتیں مان لیتا ہوں, میری بھی مان لو. خلیل صاحب, آپ نے مجھے بڑی سرپرائزنگ بات بتائی کہ فیس بک پر آپ کا کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے, انسٹاگرام پر بھی. انسٹاگرام پر کس زمانے میں تھا وہ بند کر دیا تھا, بند ہو گیا. اور ٹویٹر بھی آپ آج بتا رہے ہیں. مجھے تو کھولنا نہیں آتی, نہ فیس بک نہ انسٹاگرام. کوئی پیغام اپنے دیکھنے والوں کو, پسند کرنے والوں کو, اور ایسے لوگ جو ناپسند بھی کہیں نہ کہیں کسی وجہ سے کرتے ہیں؟ نہیں, وہ پسند کرنے لگ جائیں گے, میں ان کو ٹائم دیتا ہوں ہمیشہ. اچھا, یہ اتنا اپنے آپ پہ آپ کو وہ ہے؟ الحمدللہ, اس لیے کہ میں کبھی میں اپنے دشمن کا بھی برا نہیں سوچتا. محبت کے بارے میں تو آپ نے خیالات بتائے, آپ کی کہانیوں میں, آپ کے ڈراموں میں, شاعری میں ہم سنتے ہیں. نفرت کے بارے میں کیا کہیے گا؟ نفرت برابر کا سینٹیمنٹ ہے. میں نے کہیں لکھا کہ نفرت ہمیشہ بلحاظ وزن محبت کے برابر ہوتی ہے. اور دوسری بات, میں ایک چیز پر بڑا پکا ہوں, جو محبت ہونے کا دعویٰ کرتا ہے نا, وہ کبھی نہ کہے مجھے کس سے نفرت بھی ہے. زیادہ بڑا سینٹیمنٹ کون سا ہے؟ دونوں برابر کے ہیں. دونوں برابر, دونوں کو نبھانا پڑتا ہے. میں چاہتی ہوں کہ کوئی آپ کے دل کے بہت قریب اشعار ہم سے شیئر کریں, ہمارے دیکھنے سننے والوں سے شیئر کریں. ایک غزل ہے جو میں آپ کو سنا دیتا ہوں, جو میری قبر کا خطبہ ہوگی. میں خواہشوں کے عذاب لے کر چلا گیا ہوں, میں خواہشوں کے عذاب لے کر چلا گیا ہوں, وہ دل وہ خانہ خراب لے کر چلا گیا ہوں.
میں چھوڑ کر اپنی راہ تکتی اداس آنکھیں، میں چھوڑ کر اپنی راہ تکتی اداس آنکھیں، جو بچ گئے تھے وہ خواب لے کر چلا گیا ہوں، جس پہ میں نے محبتوں کی وہی لکھی تھی، جس پہ میں نے محبتوں کی وہی لکھی تھی، وہ ایک ممنوع کتاب لے کر چلا گیا ہوں، بس ایک اجل کو سنا گیا ہوں جو داستاں تھی، بس ایک اجل کو سنا گیا ہوں جو داستاں تھی، میں زندگی سے حساب لے کر چلا گیا ہوں، میں قافلوں کو دکھا گیا ہوں نشان منزل، میں قافلوں کو دکھا گیا ہوں نشان منزل، میں راستوں کے سراب لے کر چلا گیا ہوں، انہیں کہو کہ میں ڈھونڈنے سے نہیں ملوں گا، انہیں کہو کہ میں ڈھونڈنے سے نہیں ملوں گا، میں گرد راہ کی نقاب لے کر چلا گیا ہوں۔ بہت خوب، بہت شکریہ خلیل صاحب، آپ کو سن کر دیکھ کر یقیناً اچھا لگا ہوگا۔ وہ سب سوالات جو میرے آپ کے ذہنوں میں تھے میں نے آج کوشش کی خلیل صاحب سے پوچھے جائیں۔ بہت شکریہ، مائی پلیئر، مائی پلیئر۔ اللہ حافظ۔